آزمائش وہ بندہ ناکام ہے کہ جڑی اپنی زندگی ناچ گانے اور تماشے میں گزار دے وہ آزمائش ناکام. کدے تسا غور کر لو بچے بچیاں دے سکول وچ یونیورسٹی وچ امتحان جدوں ہونے پیپر ہونے تسا تکیا ہوسی او تیاری وچ لگے ہونے صبح پیپر ہے صبح شام پڑھنے رہنے وہ وقت ضائع نہیں کرنے. انہیں یقین ہونا کہ اگر اسا وقت ضائع کیتا تے صبح پیپر ہی ناکام ہو جاتا تے وہ محنت کرنے. اس دے باوجود بھی یہ زندگی امتحان ہے اور اگر اس امتحان ہی بندہ ناکام ہو گئے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی زندگی بیکار گزر گئی ہے. خوش نصیب ہے وہ کہ اس مختصر آزمائش اور زندگی بھی کامیابی کے مناظر طے کرنے واسطے شریعت طریقت خدا و مصطفیٰ دی محبت وہ ہاتھ بھی چراغ کی طرح موجود ہوئے تو یہ بھی کامیاب تو اگے بھی کامیاب.